بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن اسٹائل کارنر. آج ہم آپ کے لیے بیوٹیفل لیٹسٹ ڈیزائن کے ٹاپس لے کے آئے ہیں, جینس کے ساتھ پہننے والی. اس کے علاوہ آپ انہیں ٹراؤزر کے ساتھ بھی پہن سکتے ہیں, بہت ہی خوبصورت لگیں گی پہن کے. ڈیسنٹ سی ہیں, یونیک سی, بہت پیاری لگتی ہیں, بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن کی ٹاپس ہیں. یہ دیکھیں, سمپل سی ہیں, یونیک سی, انہیں اسٹچ کرنا زیادہ مشکل بھی نہیں ہے اور پہن کے بہت زیادہ پیاری بھی لگتی ہیں. ویورس دیکھیں, ویورس اس پہ امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے, فراک اسٹائل ہے, شارٹ فراک ہے, بہت ہی پیارا لگ رہا ہے. اور یہ سمپل سا ہے ٹاپ, جینس کے ساتھ پہننے بہت بیوٹیفل لگے گا, ڈیسنٹ سے ہیں. ویورس ہم اپنے چینل پہ اور بھی بہت سی ویڈیوز دکھاتے ہیں اپنی شرٹس کو ڈیزائن کرنے کے لیے. آپ کو بہت سے آئیڈیاز ملیں گے ہمارے اس چینل پہ, ہر طرح کی ویڈیوز ملیں گی. آپ اپنے ہر چیز کو ڈیکوریٹ کرتے ہیں کر سکتے ہیں, ڈیزائن کر سکتے ہیں. آپ کو بیڈ شیٹ ڈیزائن بھی ملیں گے, شرٹس ڈیزائن ملیں گے, ٹاپ ڈیزائن ملیں گے, سلیو ڈیزائن بھی ملیں گے, ٹراؤزر بھی ملیں گے. بہت ہی ڈفرینٹ اسٹائل کی چیزیں ملیں گی جن کو آپ ایزیلی یوز میں لا سکتے ہیں, بہت ہی آسان طریقے. اور اگر آپ کو کٹنگ اور اسٹچنگ سیکھنی ہے تو دوسرا چینل ٹرینڈ اینڈ اسٹائل, اس پہ کٹنگ اور اسٹچنگ کے ٹیوٹوریل بھی لگائے جاتے ہیں. اس کے علاوہ فیشن پلس 40 بھی ایک چینل ہے, خوشی مقبول, ان سب پر کٹنگ اور اسٹچنگ دکھائی جاتی ہے بہت ہی سمپل اور آسان طریقے سے. ویورز اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور کمنٹ میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی اور آپ کو کس طرح کی ڈیزائن چاہیے. ہم آپ کو اس طرح کے ڈیزائن بھی دکھائیں گے. ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کیجیے گا اپنے فرینڈس کے ساتھ زیادہ سے زیادہ, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو آنے والے سارے نوٹیفکیشن ملتے رہیں ہماری ویڈیوز کے, اور ہم آپ کو اور بھی بہت سی اچھی اچھی ویڈیوز بنا کر اسی طرح دیتے رہیں گے. اس ویورز ایک دفعہ پھر آپ ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں. ویورس یہ بالکل ہی سمپل اور ڈیسنٹ ڈیزائن ہے, پہن کے بہت ہی یونیک لک آتی ہے, بہت پیارے لگتے ہیں سمپل سے ڈریسز کی, کلر بہت خوبصورت ہیں. دیکھیں ڈیزائن بہت ہی پیارا ہے, پہن کے بہت ہی پیارا لگے گا ویورس. اور یہ دیکھیں نیچے باکس پلیٹ لگی ہوئی, اس کے پولکا ڈاٹ پہ بہت ہی پیارا لگ رہا ہے. اسی طرح یہ بھی ڈفرینٹ ڈیزائن کی ٹاپس ہیں. ویورز آپ دیکھ رہے ہیں کتنی خوبصورت ڈیزائن ہے تمام ہی, اور اگر آپ کو ہماری ڈیزائن پسند آئے ہیں تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور ہمیں کمنٹ میں بھی ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ, اللہ حافظ.